کسی خاندان میں چار پانچ بھائیوں کی مسلسل بیٹیاں ہی ہو رہی ہیں، بیٹا نہیں ہو رہا، تو کیا یہ بیماری ہے یا جادو ہے یا نظر بد ہے یا اللہ کی مرضی ہے؟ اولاد نرینہ کے لیے کوئی دعا ہو تو بتائیے۔ دیکھیں جی، یہ تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، میں جس کو چاہوں بیٹا دوں، جسے چاہوں بیٹی دوں، جسے چاہوں دونوں دوں۔ پھر اللہ نے اپنے نبیوں کو جو دعا بتائی نا، اولاد مانگنے کی، بیٹوں کا ذکر کیا۔ ابراہیم علیہ السلام کو کیا کہا کہ کہہ ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ مجھے صالحہ بیٹا عطا فرما۔ یہی ہے نا اس کا، تو مانگنے میں کوئی شرمندگی تو نہیں ہونی چاہیے نا، میں مانگ کس سے رہا ہوں، اپنے رب سے۔ ٹھیک ہے، بیٹیاں رحمت اور بیٹا نعمت۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے اللہ سے یہ دعا مانگنی شروع کر دیں، چلتے پھرتے ربی حبلی من الصالحین پڑھتی جائیں، انشاءاللہ العزیز وہ چاہے گا تو بیٹا بھی دے دے گا انشاءاللہ۔